نہایت ہی خوبصورت بکریاں، یہ گاؤں کی بکریاں ہیں، یہ مکمل کھلی ہوئی ہیں، لوگ اسی طرح کھلی چھوڑ دیتے ہیں اور شام کو ان کو باندھ لیتے ہیں۔ نہایت خوبصورت بکریاں ہیں، پلیز سبسکرائب مائی چینل فار مور اینیمل مور برڈز اینڈ ادر ویڈیوز اور بیوٹیفل ویوز۔ اینڈ سو مینی بیوٹیفل اینڈ